رسول آ چکے ہیں
اللہ رب العالمین نے اس میں بھی کہا قل ما کنت بدعا من الرسل, تو بدعا کے لفظ کو اللہ رب العالمین نے استعمال کیا ہے. تو ان دونوں آیتوں سے اس بات کا پتہ چلتا ہے کہ بدعت کے معنی ہوتے ہیں انوکھا, کوئی نئی چیز اس کا پہلے کوئی وجود نہ ہو. اور شریعت میں کہتے ہیں کہ دین میں ثواب کو سمجھتے ہوئے کسی نئے طریقے کا ایجاد کرنا, یعنی دین میں کوئی نیا طریقہ ایجاد کرنا اور ثواب سمجھتے ہوئے, یہ دونوں چیزیں ضروری ہیں. اگر کوئی بھی چیز ہو جس کو اس دنیا میں ایجاد کیا گیا ہو لیکن اس کا تعلق دین سے نہ ہو تو آپ اس کو بدعت نہیں کہہ سکتے ہیں. آج بہت سارے بھائی ہیں کہ جب اس سے کہا جاتا ہے کہ بھائی آپ یہ سب کام کیوں انجام دیتے ہیں, یہ چیز بدعت ہے, تو فوراً برجستہ وہ لوگ کہتے ہیں کہ بھائی آج کے دور میں آپ ٹرین پہ کیوں سوار ہوتے ہیں, ہوائی جہاز پہ کیوں سوار ہوتے ہیں, موبائل فون کیوں استعمال کرتے ہیں, یہ سب چیزیں تو پہلے نہیں تھی, آج کے دور میں یہ بھی تو نئی چیز ہے. لیکن لوگوں کو سمجھنا چاہیے کہ یہ تمام چیزیں بدعت نہیں ہیں, اس لیے کہ اس کا تعلق دین میں سے نہیں ہے. اسی طریقے سے جس شخص نے ایجاد کیا ہے یا جو ان کی سواری کرتا ہے وہ یہ نہیں سمجھتا ہے کہ اس پر میں سوار ہوگا تو مجھے ثواب ملے گا. آج کوئی بھی شخص جو ٹرین پہ سوار ہوتا ہے وہ یہ سوچ کر کے نہیں سوار ہوتا ہے کہ اس پر مجھے کوئی ثواب ملے گا, یا کوئی پلین پہ ہوائی جہاز پہ سوار ہوتا ہے تو یہ سمجھ کر کے نہیں کہ مجھے اتنا ثواب ملے گا. تو اسی لیے اس کا تعلق چونکہ دین سے نہیں ہے اس لیے اس کو آپ بدعت نہیں کہہ سکتے ہیں. بدعت کے لیے ضروری ہے کہ اس کا تعلق دین سے ہو اور ثواب سمجھ کر کے اس فعل کو انجام دیا جائے. آج مسلمان جو اس ماہ ربیع الاول کے مہینے میں افعال انجام دیتے ہیں ان تمام چیزوں کا تعلق دین سے ہے اور لوگ ثواب سمجھ کر کے انجام دیتے ہیں, تو اسی لیے ان کو آپ بدعت کہہ سکتے ہیں. تو بدعت کے لیے ضروری ہے کہ کوئی نئی چیز ہو جس کا پہلے سے وجود نہ ہو اور اس کا تعلق دین سے ہو اور ثواب سمجھ کر کے اس کو انجام دیا جائے. تو یہ بدعت کی تعریف رہی. اور اس کے ساتھ ساتھ ہمیں یہ بھی معلوم ہونا چاہیے کہ دین اسلام یہ مکمل دین ہے. اللہ رب العالمین نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر حجت الوداع کے موقع پر قرآن کریم کی اس آیت کو نازل کر کے الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا, یا آج میں نے تمہارے لیے تمہارے دین کو مکمل کر دیا ہے اور تمہارے اوپر اپنی نعمتوں کو پوری کر دی ہے اور تمہارے لیے دین اسلام کو پسند فرمایا ہے. اللہ رب العالمین نے اس آیت کو نازل کر کے دین اسلام کے اوپر مہر لگا دی. اب کسی شخص کے لیے اس بات کی گنجائش نہیں رکھی ہے کہ کوئی بھی شخص اس میں اضافہ کرے اور اس میں کمی کر سکے. اب اگر کوئی شخص اس میں اضافہ کرتا ہے تو اس کا شمار بدعت میں سے ہوگا. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے, اما عائشہ رضی اللہ عنہ کہتی ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من احدث فی امرنا هذا ما ليس منه فهو رد, کہ جس نے اس دین میں کوئی نئی چیز کا ایجاد کیا تو وہ مردود ہے, یعنی وہ ناقابل قبول ہے, اللہ تعالیٰ اس کو قبول نہیں کرے گا, وہ مردود چیز ہے جو دین میں نئی ایجاد کی گئی ہو. اس حدیث سے بھی پتہ چلتا ہے کہ کسی شخص کے لیے اس بات کی گنجائش نہیں ہے کہ دین میں کوئی اضافہ کرے یا کوئی کمی کرے. یہ پاور تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں دیا گیا تھا کہ اپنی طرف سے جو چاہے اضافہ کرے جو چاہے ہٹائے. وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحا, نبی اپنی خواہشات سے کوئی بات نہیں کہتے ہیں بلکہ جو بھی بات کہتے ہیں وہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے وہی ہوا کرتی ہے. تو اب کسی کے لیے گنجائش نہیں ہے کہ اس دین میں اضافہ کرے یا کمی کرے. اگر کوئی اضافہ کرتا ہے ثواب سمجھ کر کے اضافہ کرتا ہے تو اس کا شمار بدعت میں سے ہوگا. ماہ ربیع الاول میں لوگ محبت رسول کے نام پر طرح طرح کی بدعات انجام دیتے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا بڑھ ڈے منایا جاتا ہے, اللہ رب العالمین کی یوم پیدائش منائی جاتی ہے اور اس موقع پر لوگ جشن مناتے ہیں, گھروں کو سجاتے ہیں, گلیوں کو سجایا جاتا ہے, پنکھوں کو لائٹوں کے ذریعے سجایا جاتا ہے, جگہ جگہ مجلسیں منعقد کی جاتی ہیں. اس طریقے سے آپ دیکھتے ہیں کہ ان مجلسوں میں رقص و سرور یعنی رقص کیا جاتا ہے, میوزکیں بجائی جاتی ہیں اور اس کے علاوہ نہ جانے کیا کیا خرافات کیے جاتے ہیں. یہ تمام چیزیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں نہیں تھیں اور نہ ہی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا ہے, اس لیے یہ تمام چیزیں بدعت میں سے ہیں. اور سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ تمام چیزیں کب پیدا ہوئیں. یہ تمام چیزیں یعنی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یوم پیدائش بنانا, اس کی شروعات 7ویں صدی ہجری میں ہوئی ہے. ایک بادشاہ تھا مظفر الدین الحربل نام تھا, اسی نے اس چیز کو ایجاد کیا ہے. اور تاریخ نویسو نے لکھا ہے کہ یہ بادشاہ اس موقع پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یوم پیدائش کے موقع پر بہت سارے جانوروں کو ذبح کرتا تھا اور لوگوں کی ضیافت کرتا تھا
اور ایسی محفلیں منعقد کرتا تھا منعقد کرتا تھا جس میں ناچ گانے ہوا کرتے تھے اور یہ بادشاہ اس میں ناشتہ گاتا تھا. تو یہ چیز جو ساتویں صدی ہجری میں پیدا ہوئی ہے اس کا شمار دین میں سے کیسے ہو سکتا ہے؟ دین تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے ہی میں مکمل ہو گیا ہے. اور یہ عید میلاد النبی ایسا تہوار ہے جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی میں نہیں منایا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی بھی ہمیں اپنی یوم پیدائش نہیں منائی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں بھی تو یہ ربیع الاول کا مہینہ آیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دور نبوت 23 سال آئے, یعنی 13 سال آپ مکہ میں رہے, 10 سال مدینہ میں رہے. 23 سال میں 23 مرتبہ یہ ربیع الاول کا مہینہ آیا ہوگا, لیکن ایک بھی مرتبہ اس بات کا ثبوت نہیں ملتا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی یوم پیدائش منائی ہوئے. اگر یہ چیز جائز و درست ہوتی تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم خود اس میں بڑھ چڑھ کے حصہ لیتے, اپنی یوم پیدائش مناتے, اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی امت کو بھی اس بات کا حکم دیتے. اس لیے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت کو تمام چیزوں کا حکم دیا. کوئی بھی خیر کا کام اسے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ضرور بتایا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہر وہ چیز جو تم کو جنت سے قریب کرتی ہے, جہنم سے دور کرتی ہے, میں نے اس کو بتلا دیا ہے. اور ہر وہ چیز جو تم کو جہنم سے قریب کرتی ہے, جنت سے دور کرتی ہے, میں نے تم کو اس سے روک دیا ہے, اس سے متنفع کر دیا ہے. یعنی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خیر اور بھلائی کے تمام کاموں کو بدلا دیا ہے. اگر یہ عید منانا صحیح ہوتا, اگر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یوم پیدائش منانا صحیح ہوتا, تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس کا حکم دیتے, صحابہ کرام کو بتلاتے کہ تم لوگ یوم پیدائش بناؤ. جبکہ کہیں بھی حدیثوں میں اس بات کا ثبوت نہیں ملتا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسا حکم دیا ہو. اس طریقے سے صحابہ کرام نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کتنی محبت کرتے تھے. مختلف ایسے واقعات ہیں جس سے پتہ لگایا جا سکتا ہے کہ صحابہ کرام کس قدر نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرتے تھے. عروہ بن مسعود تبریزی کہتے ہیں کہ جب وہ صلح حدیبیہ کے موقع پر گئے, مسلمانوں کو دیکھا کہ مسلمان نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی کس قدر تعظیم کرتے ہیں, وہ اپنی قوم میں آ کر کے بیان کرتا ہے اور کہتا ہے کہ اے لوگوں, میں بڑے سے بڑے دربار میں بھی گیا ہوں, میں قیصر و کسرا کے دربار میں بھی گیا ہوں, لیکن جو تعظیم میں نے محمد کے اصحاب کو کرتے ہوئے دیکھا ہے, اتنی تعظیم میں نے کسی کو کرتے ہوئے نہیں دیکھا ہے. اگر وہ وضو کرتے ہیں تو وضو کے پانی کے لیے لوگ دوڑ پڑتے ہیں, لگتا ایسا ہے کہ آپس میں جھگڑ پڑیں گے. اور اگر وہ تھوکتے ہیں تو تھوک زمین پر گرنے نہیں پاتا ہے, بلکہ صحابہ لپک پڑتے ہیں اور اس کو اپنے جسموں پر برکت کے لیے مل لیا کرتے ہیں. یہ غیر نے گواہی دی کہ محمد کے اصحاب محمد کی کتنی تعظیم کرتے ہیں, کتنی محبت کرتے ہیں. وہ صحابہ کرام جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اس قدر محبت کیا کرتے تھے, اگر یہ چیز جائز و درست ہوتی, اگر یہ چیز محبت کی نشانی ہوتی, اگر یہ چیز محبت کی علامت ہوتی, تو صحابہ کرام ضرور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یوم پیدائش مناتے. لیکن کہیں بھی اس کا ثبوت نہیں ملتا ہے کہ صحابہ کرام نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یوم پیدائش منائی ہو. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کا دور خلافت آیا, 2.5 سال تک انہوں نے حکومت کی, دو مرتبہ تو ربیع الاول کا مہینہ آیا ہی ہوگا, لیکن کہیں بھی اس بات کا ثبوت نہیں ملتا ہے کہ ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے اس ربیع الاول کے 12 تاریخ کے موقع پر کوئی جشن یا کوئی ایسی محفل منعقد کی ہو. پھر اس کے بعد عمر رضی اللہ عنہ کا دور خلافت آتا ہے. عمر رضی اللہ عنہ نے 10 سال تک حکومت کی, 10 مرتبہ ان کے زمانے میں بھی یہ ربیع الاول کا مہینہ آیا ہوگا. پھر عثمان رضی اللہ عنہ کے زمانے میں 12 سال تک 12 مرتبہ یہ ربیع الاول کا مہینہ آیا ہوگا. علی رضی اللہ عنہ کے دور خلافت میں بھی 4 یا 5 مرتبہ آیا ہوگا, اور بھی بعد میں بھی. لیکن کہیں بھی صحابہ کرام سے اس بات کا ثبوت نہیں ملتا ہے کہ صحابہ کرام نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یوم پیدائش منائی ہو. صحابہ سے بڑھ کر کے ہم محبت کیسے کر سکتے ہیں؟ صحابہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر اپنی جان نچھاور کیے ہوئے رہتے تھے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کے آگے اپنے سر کو کٹانے کے لیے تیار رہتے تھے. جب غزوہ بدر کے موقع پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام سے مشورہ کیا تو صحابہ کرام نے کیا کہا کہ اے اللہ کے نبی, ہم یہود و نصارہ کی طرح نہیں ہے کہ ہم کہیں کہ ادھر بنتا ہو فقاتلا, تم اور جاؤ, تمہارا رب جائے, تم لوگ جاؤ لڑو, ہم لڑنے والے نہیں ہیں, انہا ہونا قائدن, بلکہ اگر آپ ہمیں حکم دیں گے تو ہم سمندر میں بھی کود جائیں گے. یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک حکم کے آگے اپنے سر کو بھی, اپنی جان کو بھی گنوانے کے لیے تیار رہا کرتے تھے. اتنی محبت تھی صحابہ کرام کی. تو کیا ہم صحابہ کرام سے زیادہ محبت کرنے والے ہیں کہ جب صحابہ کرام نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یوم پیدائش نہیں منائی تو ہمارے لیے کیسے جائز و درست ہو سکتا ہے؟ اس طریقے سے اس کے بعد تابعین کا زمانہ آتا ہے. یہ بھی خیر القرون آپ کہہ سکتے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا خیر القرون قرنی ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم, کہ سب سے بہتر زمانہ بہتر میرا زمانہ ہے, پھر اس کے بعد کا زمانہ, پھر اس کے بعد کا زمانہ, یعنی صحابہ کرام کے بعد تابعین کا زمانہ.
تابعین سے بھی کہیں بھی اس بات کا ثبوت نہیں ملتا ہے کہ انہوں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر پیدائش بنائی ہو. یہ ائمہ جن کے نام پر لوگوں نے الگ الگ مذاہب قائم کر لیے ہیں، الگ الگ مسلک بنا لیے ہیں، خود ان سے ثابت نہیں ہے کہ انہوں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر پیدائش بنائی ہو. جب یہ خیر القرون میں کسی نے نہیں بنائی، صحابہ نے بنائی، تو پھر ہمارے لیے کیسے جائز و درست ہو سکتا ہے؟ ہمیں سوچنا چاہیے میرے بھائی اور دوستو، آج کے دور میں مسلمان جو محبت رسول کے نام پر یہ تمام خرافات، یہ بدعات انجام دے سکتے ہیں، کیا یہ چیزیں دین میں سے ہو سکتی ہیں؟ کیا ہم اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور کے صحابہ سے بھی زیادہ بڑھ گئے ہیں؟ یقیناً ہم اس سے زیادہ بڑھ نہیں سکتے ہیں. ہمارے لیے تو ضروری ہے کہ ہم اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کی اتباع کریں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کو اپنے لیے اسوہ اور آئیڈیل اور نمونہ بنائیں. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بدعت ایسی چیز ہے جس نے بہت ہی زیادہ ڈرایا ہے، متنبہ کیا اپنی امت کو. اسی لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے خطبے کا ایک جز بنا لیا تھا، اما بعد فإن خیر الحدیث کتاب اللہ، کہ سب سے بہتر بات یہ اللہ کی کتاب ہے، وخیر الہدی ہدی محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اور سب سے بہتر راستہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا راستہ ہے، وشر الامور محدثاتها، اور سب سے بدتر چیز دین میں نئی نئی چیزوں کا ایجاد کرنا ہے، وشر الامور محدثاتها وكل محدثة بدعة، ہر نئی چیز یہ بدعت ہے، وكل بدعة ضلالة، اور ہر بدعت یہ گمراہی ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہر خطبے کا جز بنا لیا، جبکہ صحابہ کرام سے یہ آپ سوچ بھی نہیں سکتے ان کے بارے میں کہ وہ کوئی بدعت والا افعال انجام دیں گے، لیکن پھر بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی امت کو متنبہ کرنے کے لیے ہر خطبے میں اس حدیث کو، اس ٹکڑے کو ضرور پڑھا کرتے تھے. اس طریقے سے دوسری حدیثوں میں بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بدعت سے متنبہ کیا اپنی امت کو. ایک مشہور حدیث ہے عرباد بن ساریہ رضی اللہ عنہ سے مروی ہے، وہ کہتے ہیں کہ وعدنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم موعظۃ بلیغۃ وجلت منہا القلوب وذرفت منہا العیون. عرباد بن ساریہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں نصیحت کی، اور ایسی نصیحت کی کہ وجلت منہا القلوب، ہمارے دل دہل گئے، وذرفت منہا العیون، ہماری آنکھیں اشکبار ہو گئیں، ہماری آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے. ہم نے کہا اے اللہ کے نبی، لگتا ایسا ہے کہ کوئی الوداعی نصیحت ہے، جیسے کوئی شخص کہیں سے جب رخصت ہوتا ہے، الوداع ہوتا ہے، تو ایسی صورت میں وہ کچھ باتیں کہتا ہے، تو ہمیں ایسا محسوس ہو رہا ہے کہ کوئی الوداعی نصیحت ہے، اس لیے اللہ کے نبی آپ ہمیں نصیحت کر دیجیے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اوصیکم بتقوی اللہ، میں تمہیں اللہ کے تقوی کی وصیت کرتا ہوں، یعنی تم اللہ کا تقوی پیدا کرو، اللہ کا خوف پیدا کرو، اللہ رب العالمین کا ڈر تمہارے دلوں میں ہونا چاہیے. اوصیکم بتقوی اللہ والسمع والطاعة. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں تمہیں سمع و اطاعت کی وصیت کرتا ہوں، یعنی تم امیر کی اطاعت کرو، امیر کی اطاعت کو لازم پکڑو، اگرچہ تمہارے اوپر کالا کلوٹا غلام امیر متعین کیا جائے، یعنی کالا کلوٹا حبشی غلام یہ تمہارا امیر کیوں نہ مقرر کیا جائے، پھر بھی تم اس کی اطاعت کرو، تم اس کی بات کو مانو. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فَإِنَّهُ مَنْ يَعِشْ بَعْدِي فَسَيَرَى اِخْتَلَافًا كَثِيرًا، اور جو شخص میرے بعد زندہ رہے گا تو وہ بہت سارے اختلافات کو دیکھے گا. فَعَلَيْكُمْ بِسُنَّتِي وَسُنَّتِ الْخُلَفَاءِ الرَّاشِدِينَ الْمَهْدِيِّينَ، تو ایسی صورت میں تم میری سنت کو لازم پکڑنا، میرے ہدایت یافتہ صحابہ کی سنت کو لازم پکڑنا. تمسکو بیہا، اس کو مضبوطی سے پکڑ لینا، وعدتو علیہا بالنوازج، اور اس پر جمع رہنا، مضبوطی سے پکڑے رہنا اس کو. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم میرے صحابہ کی سنت کو لازم پکڑنا، اس پر جم جانا، اس پر مضبوطی سے پکڑ لے لینا. وَإِيَّاكُمْ وَمُحْدَثَاتِ الْأُمُورِ، اور تم دین میں نئی نئی چیزوں کو ایجاد کرنے سے بچنا. فَإِنَّ كُلَّ مُحْدَثَةٍ بِدْعَةٌ، اس لیے کہ ہر نئی چیز یہ بدعت ہوا کرتی ہے. وَكُلَّ بِدْعَةٍ ضَلَالَةٌ، اور ہر بدعت یہ گمراہی ہوا کرتی ہے. وَكُلَّ ضَلَالَةٍ فِي النَّارِ، ہر گمراہی یہ جہنم میں لے جانے والی چیز ہے. اس حدیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا کہ اختلافات کے دور میں ہمیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو لازم پکڑنا چاہیے، صحابہ کرام کے طریقوں کو دیکھنا چاہیے، صحابہ کرام کے منہج کو دیکھنا چاہیے. دیکھنا چاہیے کہ آج جو لوگوں میں اختلافات ہیں، کیا صحابہ کرام کے زمانے میں یہ چیزیں پائی جاتی تھیں؟ تو اس حدیث کی روشنی میں ہم فرق سکتے ہیں کہ آج لوگ جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر پیدائش بناتے ہیں، ماہ ربیع الاول کے مہینے میں
بھائی ربیع الاول میں لوگ جو طرح طرح کی بدعات انجام دیتے ہیں، خرافات کرتے ہیں، کیا یہ تمام چیز صحابہ کرام کے دور میں پائی جاتی تھی؟ یقیناً نہیں پائی جاتی تھی دوستو، صحابہ کرام میں اس کا وجود بھی نہیں تھا۔ تو اسی لیے یہ چیز بدعت میں سے ہوگی اور اس سے ہمیں رکنا ہے، اور ساتھ ہی ساتھ دوستو احباب کو بھی اس سے روکنا ایک مسلمان کا ایک فریضہ ہے۔ اس حدیث میں بھی اللہ کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بدعت سے ہمیں متنبع کیا ہے۔ تو اس لیے بدعت یہ ایسی چیز ہے، ہمیں اس کو سمجھنا ہے کہ بدعت یہ ایسی چیز ہے جس کے رہتے ہوئے انسان کا کوئی بھی عمل قابل قبول نہیں ہے۔ بدعتی لاکھ نمازیں پڑھ لے، لاکھ زکات دے لے، لاکھ عبادتیں کر لے، لیکن اگر وہ بدعت میں ملوث ہے، اگر شرک میں ملوث ہے، تو یہ تمام کی تمام باتیں اس کی رائگاہ ہو جائیں گی، برباد ہو جائیں گی۔ یہ بہت سنگین جرم ہے، بہت بڑا گناہ ہے، اس کے رہتے ہوئے اللہ رب العالمین کو یہ عبادت قبول نہیں فرماتا ہے۔ تو اس لیے ہمیں بدعت سے اجتناب کرنا چاہیے اور اس سے متنبہ رہنا چاہیے، اس سے چوکنا رہنا چاہیے، اور جو لوگ بھی اس میں ملوث ہیں ان کو بھی متنبہ کرتے رہنا چاہیے۔ تو یہ ربیع الاول کے مہینے میں جو بدعتیں لوگ انجام دیتے ہیں، اس کی ایجاد جو ہے 7ویں صدی ہجری میں ہوئی ہے، اور اس کے لیے لوگ طرح طرح کے دلائل بھی پیش کرتے ہیں، جبکہ صحیح معنوں میں دیکھا جائے تو اس سے ربیع الاول کے مہینے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو ہمیں پیدائش بنائی جاتی ہے، اس کی کوئی دلیل نہیں ہے، نہ تو قرآن میں کوئی دلیل ہے، نہ ہی کوئی حدیث میں کوئی دلیل ہے۔ لیکن لوگوں کو جیسے ڈھونڈتے ہوئے شخص کو تنکے کا سہارا چاہیے، اس طریقے سے لوگ کوئی نہ کوئی دلیل ڈھونڈتے ہیں جس سے یہ بات باتیں بھی نہیں ہوتی ہے۔ اس سلسلے میں لوگ قرآن کریم کی کئی آیتوں کا بھی حوالہ دیتے ہیں، قرآن کریم کی آیتوں کو بھی کہتے ہیں کہ اس سے بھی ثابت کرتے ہیں، اور کہتے ہیں قل بفضل اللہ وبرحمتہ فبذلک فلیفرحوا، یہ سورہ یونس کی آیت۔ اس طریقے سے ایک اور آیت ہے واما بنعمتی ربک فحدث، اس طریقے سے اور بھی کچھ آیتیں ہیں جس کو لوگ دلیل کے طور پر پیش کرتے ہیں۔ لیکن ان تمام چیزوں کا ایک مختصر ایک سادہ سا جواب یہ ہو سکتا ہے کہ یہ تمام آیتیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر نازل ہوئی ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس قرآن کو زیادہ سمجھتے تھے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر قرآن نازل ہوا، آپ ہی اس کو زیادہ، آپ نے اس کا مطلب اور معنی کو صحابہ کرام کے سامنے بیان کیا۔ اگر اس کا مطلب یہی ہوتا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر پیدائش بنانا جائز ہے، تو ایسی صورت میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی اس آیت سے استدلال کرتے ہوئے صحابہ کرام کو حکم دیتے کہ تم لوگ یوم پیدائش میری بناؤ۔ لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان آیتوں سے استدلال کرتے ہوئے کہیں بھی صحابہ کرام کو حکم نہیں دیا کہ تم میری یوم پیدائش بناؤ۔ اس طریقے سے اس قرآن کے مخاطب، سب سے پہلے مخاطب صحابہ کرام ہیں۔ صحابہ کرام نے جب اس آیت سے یہ مفہوم نہیں سمجھا، یہ معنی مراد نہیں لیا، تو ہم اور آپ کون ہوتے ہیں کہ اس سے استدلال کرتے ہوئے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر پیدائش بنائیں؟ کیا ہم صحابہ کرام سے زیادہ قرآن کو سمجھنے والے ہیں؟ صحابہ کرام یہ قرآن کو سب سے زیادہ سمجھنے والے تھے، اور صحابہ کرام ہمارے لیے اسوہ، اور اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اگر یہ لوگ بھی ایمان لے آئے جس طریقے سے میرے صحابہ تم لوگ ایمان لائے ہو تو ہدایت یافتہ ہو جائیں گے۔ یعنی صحابہ کرام کے ایمان کو اللہ رب العالمین نے ایک معیار متعین کیا ہے، تو صحابہ کرام اس قرآن کریم کو سب سے زیادہ سمجھنے والے تھے۔ اگر اس قرآن کریم کی آیتوں کا یہی مفہوم ہوتا تو صحابہ کرام بھی ان آیتوں سے استدلال کرتے ہوئے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر پیدائش بناتے، لیکن کہیں بھی صحابہ کرام سے اس بات کا ثبوت نہیں ملتا ہے کہ صحابہ کرام نے ان آیتوں سے استدلال کرتے ہوئے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر پیدائش بنائی ہے۔ تو اس لیے ہم اور آپ کے لیے یہ جائز درست نہیں ہے کہ ہم قرآن میں منمانی تعبیریں کریں، قرآن کو اپنی فہم کے مطابق سمجھیں۔ ہمیں قرآن کو صحابہ کرام کے منحج پر سمجھنا چاہیے۔ صحابہ کرام ہمارے لیے اسلاف کی حیثیت رکھتے ہیں، ہم انہیں کے طریقے پر قرآن کریم کو سمجھیں، اس میں بیجا اور منمانی تعبیریں کرنے سے اجتناب کریں۔ تو یہ دلیل بھی لوگ دیتے ہیں قرآن آیتوں سے، جبکہ اس سے استدلال بھی صحیح نہیں ہے۔ اس طریقے سے حدیث بھی پیش کرتے ہیں۔ بخاری میں ایک واقعہ ہے، واقعہ اس طریقے سے گروا کہتے ہیں، اور یہ واقعہ چونکہ بخاری میں اس لیے لوگ اس سے دلیل پکڑتے ہیں کہ ابو لہب جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا چچا تھا، اس کے عذاب میں کچھ تخفیف واقع ہو گئی تھی۔ لوگوں نے، اس کے گھر والوں نے اس کو خواب میں دیکھا تو اس سے پوچھا کہ تمہارا کیا حال ہے؟ اس نے کہا حال تو بہت برا ہے، لیکن پیر کے دن مجھے تھوڑی سی تخفیف کر دی جاتی ہے، عذاب میں تھوڑا سا پانی دے دیا جاتا ہے۔ اور اس نے اشارہ کر کے بتایا اور کہا اس وجہ سے کیونکہ صوبیہ لوڈی جس نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش کی خوشخبری مجھے سنائی تھی، میں نے یہ خوشخبری سن کر کے اس کو آزاد کر دیا تھا۔ یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش کی خوشی میں نے صوبیہ کو آزاد کر دیا تھا، جس کی وجہ سے مجھے عذاب میں تھوڑی تخفیف واقع ہو جاتی ہے۔ تو یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا قول نہیں ہے، اور یہ خواب کا واقعہ ہے۔ خواب کا واقعہ ہمارے لیے دلیل نہیں ہو سکتا ہے،
اور یہ دلیل اس صورت میں ہوتا ہے جبکہ اللہ کریم صلی اللہ علیہ وسلم بھی اس سے استدلال کرتے ہوئے اپنی ہوئے پیدائش بنانے کا حکم دیتے، لیکن اللہ کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اس واقعے کو سراہا نہیں. اور ابو لہب نے جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ہوئے پیدائش بنائی تھی وہ ایک فطری عمل تھا، جس طریقے سے اگر کسی کے ہاں کسی بھتیجے کی ولادت ہوتی ہے تو چچا خوش ہوتا ہے، اسی طریقے سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے والد چونکہ وفات پا چکے تھے اسی لیے ابو لہب نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یوم پیدائش کے موقع پر خوشی میں یہ لوڑی کو آزاد کیا تھا. تو ایک فطری بات تھی، ورنہ محمد رسول اللہ کی حیثیت سے اس نے یہ خوشی نہیں منائی تھی، بلکہ محمد بن عبداللہ کی حیثیت سے اس نے خوشی منائی تھی. ورنہ دیکھا جائے اگر اس کو اتنی خوشی ہوتی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت پر سب سے پہلے وہ لبیک بھی کہتا، سب سے پہلے وہ اسلام بھی قبول کرتا، لیکن اس نے اسلام کو قبول نہیں کیا بلکہ وہ سب سے بڑا آپ کا دشمن تھا. جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے پہلے یہ ندا لائی اور اللہ تعالیٰ نے حکم دیا کہ والدی راشی رضا کر لقربین، اے نبی اپنے قرابت داروں کو اپنے رشتہ داروں کو ڈرائیے، یہ آیت نازل ہوئی تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم صفا پہاڑی پر چڑھ جاتے ہیں اور ندا لگاتے ہیں یا صباح، اے لوگو. اور یہ علامت عرب کی ہاں کسی خطرے کی گھنٹی سمجھی جاتی تھی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم صفا پہاڑی پہ چڑھ کر کے ندا لگاتے ہیں، تمام لوگ اکٹھا ہو جاتے ہیں. جب اکٹھا ہو جاتے ہیں تو اس وقت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ اے لوگو تمہارا میرے بارے میں کیا خیال ہے، اگر میں کہوں کہ اس پہاڑ کے پیچھے لشکر چھپا ہوا ہے جو بہت جلد تم پر حملہ کرنے والا ہے تو کیا تم لوگ میری بات کی تصدیق کرو گے؟ تمام لوگوں نے کہا کہ ہم نے آپ کو ہمیشہ سچ بولتے ہوئے پایا ہے، ضرور ہم آپ کی بات کی تصدیق کریں گے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں تم کو اللہ کے عذاب سے ڈرا رہا ہوں، تم لوگ بطور مترپے ہو جاؤ، اسلام کو قبول کر لو، جھوٹے خداؤں کی عبادت کو چھوڑ کر کے ایک اللہ کی عبادت کے پرستار بن جاؤ. لیکن اس موقع پر سب سے پہلے ابو لہب نے مخالفت کی تھی اور کہا تھا کہ تب پر لگایا محمد، اے محمد تو ہلاک و برباد ہو، کیا تو نے ہم کو اسی لیے جمع کیا تھا؟ سب سے پہلے اسی چچا نے آپ کی مخالفت کی تھی اور اسی کے بدلے میں اللہ رب العالمین نے سورہ لہب کو نازل کیا اور فرمایا تب پت یدا ابی لہب و تب، ابو لہب کے دونوں ہاتھ ٹوٹ گئے، وہ ہلاک و برباد ہو گیا. ما اغنى عنہ ماله وما کسب، اس کے مال نے اور اس کی کمائی اس کے کچھ کام نہ آئی. سیصلا نارا ذات لہب، وہ بھڑکتی ہوئی آگ میں ڈالا جائے گا. وہ مرآتہ حمالۃ الحطب، اور اس کی بیوی جو لکڑیوں کو اٹھایا کرتی تھی اس کو بھی ڈالا جائے گا، اور یہ بھی اپنے شوہر کے کام میں مدد کیا کرتی تھی اسی لیے یہ بھی لکڑیاں لا کر کے ابو لہب کے اوپر ڈالے گی. وہ مرآتہ حمالۃ الحطب فی جیدہا حبل من مسد، اور اس کے گلے میں یہ کٹی ہوئی رسی ہوگی اور یہ آئینی یعنی لوہے کی پٹی ہوئی رسی ہوگی جو اس کے گلے میں ڈالی جائے گی، اس کے گلے میں توق کے طور پر پہنائی جائے گی. تو اللہ رب العالمین نے اس سورہ میں ابو لہب کے بھیانک انجام کو ذکر کیا ہے. ابو لہب کو اگر نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے واقعی معنوں میں محبت ہوتی، اگر وہ محمد رسول اللہ کی حیثیت سے آپ کا جشن منایا ہوتا تو ایسی صورت میں سب سے پہلے آپ کی دعوت کو قبول کرتا اور پھر آپ کی مخالفت نہیں کرتا، لیکن اس نے سب سے زیادہ مخالفت کی. تو یہ چیز ہمارے لیے اسوہ، ہمارے لیے نمونہ نہیں ہو سکتی ہے کہ ابو لہب نے جب خوشی منائی تو ہم اور آپ یعنی مسلمان خوشی کیوں نہیں منا سکتے ہیں. جب ابو لہب کو عذاب میں تخفیف ہو سکتی ہے تو مسلمان جب خوشی منائیں گے تو مسلمانوں کے عذاب میں کیوں تخفیف نہیں ہو سکتی ہے؟ یہ معنی اس سے لینا صحیح نہیں ہے. اگر یہ چیز یہی مراد ہوتی تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام کو بھی حکم دیتے اور ابو لہب کے اس عمل کو سراہے دے، لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہیں بھی اس بات کا ثبوت نہیں ملتا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو لہب کے اس عمل کو سراہا ہو. تو اس لیے اس سے بھی استدلال کرنا یہ صحیح نہیں ہے. اسی طریقے سے بہت سارے لوگ ہیں جو کہتے ہیں کہ ہم کوئی غلط کام تھوڑی کرتے ہیں، ہم بدعت حسنہ ہے، بدعت کی لوگ تسلیم کرتے ہیں، بدعت سیاح بدعت حسنہ، اور کہتے ہیں کہ یہ بدعت حسنہ ہے یعنی اچھی بدعت ہے، ہم کوئی غلط کام نہیں کرتے ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یوم پیدائش مناتے ہیں اور اس موقع پر ہم غریب و مسکینوں کو کھلاتے ہیں، اس موقع پر ہم نعت پڑھتے ہیں، اسی طریقے سے اور بھی اچھے کام انجام دیتے ہیں. جبکہ اگر کوئی اچھی چیز ہو بظاہر جو خوشنما چیز ہو لیکن اگر اس کا ثبوت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے نہیں ہو تو آپ اس کو اچھی نہیں کہہ سکتے ہیں، اس لیے کہ آپ کو یہ پاور نہیں دیا گیا ہے. بہت ساری چیزیں ہیں جو خوشنما دکھتی ہیں، اور اگر اسی طریقے سے آپ کہیں گے کہ اس میں حرج کیا ہے تو ایسی صورت میں ایک دوسرا شخص کھڑا ہوگا اور کہے گا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت سے بڑھ کر کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جب نبی بنایا گیا تھا تو اس دن ہم جشن منائیں گے، اس دن ہم محفل منعقد کریں گے. اور ایک تیسرا شخص کھڑا ہوگا اور کہے گا کہ غزوہ بدر یہ سب سے اہم مارکہ ہے،
اس بارکے میں اللہ رب العالمین نے کفر اور حق کے درمیان یہ فرق کر دیا تھا، حق و باطل کے درمیان فرق ہو گیا تھا، اس لیے اس دن ہم جشن منائیں گے. اور چوتھا شخص کھڑا ہوگا اور کہے گا کہ ہم فتح مکہ کے دن جشن منائیں گے، اس لیے کہ لوگ اس موقع پر جو اسلام میں داخل ہوئے تھے، اسلام کا غلبہ ہوا تھا. تو کیا آپ تمام لوگوں کو کہہ دیں گے کہ ہاں اس موقع پر آپ جشن منائیے؟ یقیناً نہیں کریں گے. کیوں کہیں گے؟ کہیں گے کہ یہ چیز جو کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت نہیں ہے، اس لیے آپ اس کو نہیں کر سکتے ہیں. جس طریقے سے آپ یوم بدر کے دن، فتح مکہ کے دن، اس طریقے سے آپ کی یوم رسالت کے دن پر خوشی منانے کی اجازت نہیں دے سکتے ہیں، اسی طریقے سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی یوم ولادت پر بھی خوشی منانے کی اجازت نہیں دی جا سکتی ہے. یہ بدعت ہی ہوگا اگر یہ بظاہر خوشنمائی کیوں نہ ہو، اچھا کیوں نہ ہو، بظاہر ہم محبت رسول کے نام پر اس چیز کو انجام دیتے ہیں، لیکن چونکہ اس کا طریقہ نہیں تھا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں، اور یہ نئی چیز ہے، اس لیے اس کو ہم عبادت سمجھ کر کے، دین سمجھ کر کے نہیں افعال نہیں دے سکتے ہیں، انجام نہیں دے سکتے ہیں. وہ حدیث بھی ہے کہ ابو بصرہ شریف رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ میں نے مسجد نبوی میں دیکھا کہ کچھ لوگ ہیں کہ حلقہ بنا کر کے نماز بیٹھے ہوئے نماز کا انتظار کر رہے ہیں، ان میں سے ایک شخص ہے اس کے ہاتھ میں کنکری ہے، ان کے ہاتھوں میں کنکری ہے، اور ایک شخص کہتا ہے کہ 100 مرتبہ لا الہ الا اللہ کہو، اور کہتا ہے کہ 100 مرتبہ سبحان اللہ کہو، 100 مرتبہ اللہ اکبر کہو. اس طریقے سے لوگ 100 مرتبہ سبحان اللہ، 100 مرتبہ اللہ اکبر، 100 مرتبہ لا الہ الا اللہ کہتے ہیں. ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ عنہ نے اس منظر کو دیکھا، عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ کے گھر پہ آئے اور کہا کہ اے عبداللہ بن مسعود، میں نے مسجد نبوی میں ایک عجیب و غریب چیز دیکھی ہے. کہا کہ تم نے کیا دیکھا؟ انہوں نے بتایا کہ میں نے ایسا ایسا دیکھا ہے. عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ نے کہا کہ تم نے اسے کیوں نہیں کہا کہ تم اپنے گناہوں کو شمار کرو؟ میں اس بات کی ضمانت لیتا ہوں کہ تمہاری نیکیاں ضائع برباد نہیں ہوں گی. اور پھر عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ خود مسجد نبوی میں گئے اور اس حلقے کے پاس کھڑے ہو کر کے کہنے لگے، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کے لوگوں، اتنے جلدی تم گمراہی کے راستے پر چل پڑے؟ ابھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کی کثیر تعداد ہمارے درمیان موجود ہے، ابھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے برتن بھی نہیں ٹوٹے ہیں، ابھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے کپڑے بھی پوشیدہ نہیں ہوئے ہیں، اور اتنے جلدی تم گمراہی کے راستے پر چل پڑے ہو؟ کیا تم نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اچھا طرز عمل کوئی نکال لیا ہے؟ کیا تم گمراہی کے راستے پر چل رہے ہو؟ لوگوں نے کہا کہ اے محمد رحمان، آخر ہم غلط کیا کر رہے ہیں؟ ہم اچھا ہی کام تو کر رہے ہیں، نمسکار بھی تو کر رہے ہیں، اچھا ہی کام کر رہے ہیں. لیکن عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ نے کہا کہ کتنے خیر کے چاہنے والے ہیں کہ ان کو خیر نہیں مل سکتا ہے. یعنی بہت سارے لوگ ہیں جو خیر کو چاہتے ہیں لیکن وہ خیر کو نہیں پا سکتے ہیں. تو عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ نے ان کو روکا، بظاہر ان کا عمل اچھا تھا، اچھا کام تھا، وہ لوگ ذکر و اذکار ہی کر رہے تھے، تسبیحات ہی پڑھ رہے تھے، لیکن چونکہ اس کا طریقہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت نہیں ہے، اسی لیے عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ نے اس کو ڈانٹا. اس حدیث سے کیا پتا چلتا ہے؟ اس سے پتا چلتا ہے کہ اگر کوئی عمل بظاہر اچھا ہو، خوشنما ہو، لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت نہیں ہو تو وہ چیز دین میں سے نہیں ہو سکتا ہے. اور ہم اس کو یہ سمجھ کر کے کہ اس میں حرج کیا ہے، یہ سمجھ کر کے انجام نہیں دے سکتے ہیں. اس طریقے سے ایک اور بخاری شریف کی روایت ہے کہ 3 صحابی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آتے ہیں اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کی عبادت کے بارے میں ہم عائشہ رضی اللہ عنہ سے پوچھتے ہیں. ہم عائشہ رضی اللہ عنہ بتاتی ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اتنی دیر تک عبادت کرتے ہیں کہ آپ کے پیروں میں ورم آ جایا کرتا ہے. یہ لوگ سنتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اتنی دیر تک عبادت کرتے ہیں اور اس کو کم سمجھتے ہیں. ان میں سے ایک شخص یہ عہد کرتا ہے کہ اب میں پوری رات عبادت ہی کرتا رہوں گا. دوسرا شخص کہتا ہے کہ اب میں ہمیشہ روزہ ہی رکھوں گا. تیسرا شخص کہتا ہے کہ میں اب شادی ہی نہیں کروں گا، بیوی بچوں سے الگ رہوں گا. کون شادی کرے گا؟ بیوی بچوں کے جھمیلے میں پھنسے گا، اسے عبادت نہیں ہو پائے گی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب آتے ہیں تو آپ کو بتایا جاتا ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کے پاس جاتے ہیں اور کہتے ہیں کہ انتم الذین قلتم کذا وکذا، کہ تم لوگوں نے ایسی ایسی باتیں کہی ہیں. اما واللہ انی لا اخشاکم، اور اللہ کی قسم میں تم میں سب سے زیادہ اللہ تعالیٰ سے ڈرنے والا ہوں، سب سے زیادہ متقی و پرہیزگار ہوں، لیکن میری حالت یہ ہے کہ میں روزہ بھی رکھتا ہوں، اصوم و افطر، میں روزہ بھی رکھتا ہوں اور افطار بھی کرتا ہوں، اصلی و ارقد، میں نماز بھی پڑھتا ہوں اور رات میں سوتا بھی ہوں، واتزوج النساء، اور میں شادی بھی کرتا ہوں. فمن رغب عن سنتی فلیس منی، جس شخص نے میری سنت سے اعراض کیا تو ہم میں سے نہیں ہے.
اس حدیث سے یہ پتا چلتا ہے کہ یہ تین صحابہ اکرام جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے تھے, ان لوگوں کا ارادہ بظاہر بہت اچھا تھا. ان لوگوں نے سوچا کہ میں پوری رات عبادت ہی کرتا رہوں گا, یہ اچھی چیز ہے نا پوری عبادت کرنا, اسی طریقے سے میں ہمیشہ روزہ ہی رکھوں گا, روزہ رکھنا بھی اچھا ہی فعل ہے, اچھا کام ہے. اس طریقے سے شادی نہیں کروں گا, نیت ان کی اچھی تھی کہ شادی کروں گا تو بھی بچے کے جھمیلے میں پھنس جاؤں گا, اس لیے عبادت نہیں ہو پائے گی. بظاہر اچھا عمل تھا, لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو ڈانٹا, ان کو خبردار کیا اور فرمایا کہ جو شخص میری سنت سے اعراض کرے وہ ہم میں سے نہیں ہے. تو اس حدیث سے بھی پتا چلتا ہے کہ اگر کوئی چیز بظاہر اچھی کیوں نہ ہو لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اس کا ثبوت نہ ہو تو آپ اس کو دین سمجھ کر کے افعال دین سمجھ کر کے انجام نہیں دے سکتے ہیں, بلکہ اس کا شمار بدعت ہی میں ہوتا. اور اس ربیع الاول کے موقع پر ہم دیکھتے ہیں کہ مسلمان نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یوم پیدائش مناتے ہیں اور اس یوم پیدائش کی محفل منعقد کرتے ہیں اور اس موقع پر بہت سارے غیر شرعی افعال انجام دیتے ہیں. اس موقع پر روپے پیسوں کو پانی کی طرح بہایا جاتا ہے, فضول خرچیاں کی جاتی ہیں, اپنے گھروں کو سجایا جاتا ہے اور گلیوں کو سجایا جاتا ہے, جھنڈیاں لگائی جاتی ہیں, جلوس نکالے جاتے ہیں اور اس پر کتنے سارے پیسے خرچ کیے جاتے ہیں, جبکہ اللہ رب العالمین نے قرآن کریم میں فرمایا وَلَا تُبَذِّرْ إِنَّ الْمُبَذِّرِينَ كَانُوا إِخْوَانَ الشَّيَاطِينِ وَلَا تُبَذِّرْ تَبْذِيرًا إِنَّ الْمُبَذِّرِينَ كَانُوا إِخْوَانَ الشَّيَاطِينِ, کہ تم فضول خرچی نہ کرو, فضول خرچی کرنے والے شیطان کے بھائی ہیں. اللہ رب العالمین نے اپنے روپے پیسے کو ناجائز جگہوں پہ خرچ کرنے سے منع فرمایا ہے اور فرمایا کہ جو شخص بھی ایسا کرتا ہے, اپنے روپے پیسے کو بہاتا ہے, ناجائز جگہوں پہ خرچ کرتا ہے تو شیطان کا بھائی ہے. تو اس موقع پر لوگ فضول خرچی کرتے ہیں, کتنے روپے پیسے ہیں جو لوگ بہاتے ہیں پانی کی طرح, ضائع کرتے ہیں, اسراف کرتے ہیں, جبکہ اس سے منع کیا گیا ہے. جائز جگہوں پہ بھی اپنے مال و دولت کو خرچ کرنے سے, زیادہ خرچ کرنے سے منع کیا گیا ہے. آپ کے پاس کپڑا ہے اور اس طریقے سے آپ کے پاس ایک جوتا ہے لیکن آپ دسیوں جوتا رکھے رہے, اور اس طریقے سے اتنے کپڑا ہے جتنے میں کام چل جاتا ہے لیکن آپ 50 جوڑا بنا کر کے رکھے, تو یہ چیز یعنی جائز جگہوں میں آپ زیادہ کریں گے, اسراف کریں گے تو اس کی بھی اجازت نہیں دیتا ہے. تو ناجائز جگہوں پر اپنے پیسوں کو خرچ کرنا اس کی اجازت کیسے دے سکتا ہے؟ اس موقع پر ہم دیکھتے ہیں کہ لوگ اپنے گلیوں کو سجاتے ہیں, اس سے غیر اقوام کی مشابہت لازم آتی ہے. یہ لائٹ جلانا, یہ آگ, یہ مجوسیوں کی علامت ہوا کرتی ہے. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا من تشبہ بقوم فہو منہ, کہ جس نے کسی قوم سے مشابہت اختیار کی تو اس کا شمار بھی اسی میں سے ہوگا, جس نے غیر قوم کی نقالی کی مشابہت اختیار کی تو وہ بھی انہی میں سے ہے, اس کا شمار بھی انہی میں سے ہوگا. اس موقع پر ہم دیکھتے ہیں کہ لوگ غیر اقوام کی مشابہت اختیار کرتے ہیں. لوگوں نے دیکھا کہ کرسچن لوگ عیسیٰ علیہ السلام کی یوم پیدائش مناتے ہیں, دوسرے مذاہب والے بھی اپنی معزز شخصیات کی یوم پیدائش مناتے ہیں تو مسلمان کیوں پیچھے رہے؟ ان کے دیکھے دیکھا لوگوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یوم پیدائش منانا شروع کر دی, اس سے غیر اقوام کی مشابہت لازم آتی ہے اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے منع فرمایا ہے. تو اس لحاظ سے بھی دیکھا جائے تو عید میلاد النبی منانا یہ ناجائز ہے. اسی طریقے سے اس موقع پر ہم دیکھتے ہیں کہ اس موقع پر لوگ طرح طرح کی غیر شرعی افعال انجام دیتے ہیں, ایسی مجلسیں منعقد کرتے ہیں جس میں مردوں عورتوں کا اختلاط ہوتا ہے, جبکہ ایسی مجلسیں منعقد کرنے سے اللہ کریم صلی اللہ علیہ وسلم منع فرمایا ہے جس میں مردوں عورتوں کا اختلاط ہوتا ہو. اس مجلس میں کیا ہوتا ہے کہ مردوں عورتوں کا اختلاط ہوتا ہے, یہ قافلہ جہاں سے جاتا ہے عورتیں اوپر سے کھڑے ہو کر کے ان کا استقبال کرتی ہیں, جوان لڑکیاں بھی رہتی ہیں وہ بھی ان کا استقبال کرتی ہیں اور یہ غیر محرم ہے, اس سے مردوں عورتوں کا اختلاط نظر لازم آتا ہے. تو اس لحاظ سے بھی مسلمانوں کا ایسے جلوس سے اضطراب کرنا چاہیے. اور اسی جلوس کے موقع پر ہم دیکھتے ہیں کہ لوگ میوزک چلاتے ہیں اور اسی ڈھولک کے تھاپ پر لوگ رقص کرتے ہیں اور ایسی ایسی میوزکیں جو کہ فلمی دھنوں پر ہوا کرتی ہیں, ایسی میوزکیں لوگ سنتے ہیں, جبکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تمام چیزوں کو ختم کرنے کے لیے آئے تھے, لیکن لوگ محبت رسول کے نام پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی یوم پیدائش کی محفل کے نام پر لوگ انہی چیزوں کو فروغ دے رہے ہیں, جبکہ ہمیں ان تمام چیزوں سے دور رہنا چاہیے. تو اس موقع پر لوگ یہ بھی غیر شرعی افعال انجام دیتے ہیں. جلوس کے موقع پر آپ دیکھتے ہیں کہ لوگ جلوس میں رہتے ہیں اور نماز کا وقت ہو جاتا ہے لیکن نماز پڑھنے کی توفیق نہیں ہوتی ہے, جبکہ نماز کی کتنی اہمیت ہے اور نماز ایک بنیادی فریضہ ہے ایک مسلمان کے اوپر, ایک اس کے بغیر کوئی شخص مسلمان بھی نہیں ہو سکتا ہے, لیکن لوگوں کو نماز کی پرواہ نہیں ہوتی ہے بلکہ اپنے جلوس میں بغل رہتے ہیں. تو اس موقع پر ہم یہ بھی دیکھتے ہیں, اسی طریقے سے اسی جلوس کے موقع پر ہم دیکھتے ہیں کہ لوگ
نعتیہ اشعار پڑھتے ہیں، ایسے نعتیہ اشعار جس میں مبالغے ہوتے ہیں، جس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے مقام و مرتبہ کو بڑھایا جاتا ہے، جبکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم لوگ مجھے اس طریقے سے مت پاؤ جس طریقے سے عیسائیوں نے عیسیٰ ابن مریم کو بڑھایا تھا، بے شک میں اللہ کا بندہ ہوں تو تم لوگ مجھے اللہ کا بندہ اور رسول کہو۔ ان نعتیہ اشعار میں ہم دیکھتے ہیں کہ لوگ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سلسلے میں مبالغہ کرتے ہیں، آپ کے شان میں بہت زیادہ بڑھایا جاتا ہے، آپ کو الوہیت کے مقام پر فائز کیا جاتا ہے اور آپ کے مقام و مرتبے کو میوزک اور گانے کی طرف پر گایا جاتا ہے۔ یہ تمام چیزیں خلاف شرع امور میں سے ہے، اس سے ایک مسلمان کو بچنا بہت ہی لازم اور ضروری ہے۔ اس طریقے سے ہم دیکھتے ہیں کہ اس موقع پر لوگ مجلسیں منعقد کرتے ہیں، بیٹھے رہتے ہیں، اچانک کیا ہوتا ہے، اچانک یہ لوگ کھڑے ہو جاتے ہیں اور کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد ہوئی ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آئے ہوئے، اس لیے کھڑے ہو جاؤ ان کی تعظیم میں، جبکہ انہیں کا عقیدہ ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہر جگہ حاضر و ناظر ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب ہر جگہ حاضر و ناظر ہیں تو ایسی صورت میں آپ کی آمد کیا مطلب؟ تمہارے عقیدے کے مطابق تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہلے سے یہاں موجود ہیں، پھر یہ کہنا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد ہوئی ہے، کھڑے ہو جاؤ، یہ تو متضاد بات ہے۔ ایک طرف تو آپ کا عقیدہ ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہر جگہ حاضر و ناظر ہیں، اور دوسری طرف آپ کہہ رہے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تشریف آوری ہوئی ہے اور قیام کے لیے کھڑے ہو جاؤ۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جس چیز کو اپنی زندگی میں نہیں پسند کیا، اس کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے مرنے کے وفات کے بعد کیسے پسند کر سکتے ہیں؟ صحابہ کرام کہتے ہیں کہ ہم جانتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جب آمد ہوتی تھی تو آپ کھڑے ہو کر کے تعظیم کرنے کو ناپسند کیا کرتے تھے، اسی لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب ہماری مجلس میں آتے تھے تو ہم کھڑے ہو کر کے آپ کی تعظیم نہیں کیا کرتے تھے۔ کھڑے ہو کر کے کسی کی تعظیم کرنا اسلام میں منع ہے، قیام تعظیمی یہ منع ہے۔ اس طریقے سے اگر کلاس میں ٹیچر آتا ہے یا پروفیسر آتا ہے، اسٹوڈنٹ کھڑے ہو جاتے ہیں اس کے قیام میں، اس کی تعظیم کے طور پر، تو یہ بھی ناجائز ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس چیز کو پسند نہیں کرتے کہ لوگ قیام کر کے میری تعظیم بجا لائے، لیکن آج صلی اللہ علیہ وسلم کی جو وفات ہو گئی ہے اس کے بعد لوگ آپ کے لیے قیام تعظیمی بجا لاتے ہیں، جبکہ یہ چیز ناجائز ہے۔ اس طریقے سے ہم دیکھتے ہیں کہ اسے عید میلاد النبی کے موقع پر، یعنی 12 ربیع الاول کو، یہ لوگ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یوم پیدائش بناتے ہیں، جبکہ 12 ربیع الاول کے دن تمام لوگوں کا، تمام سیرت نگاروں کا اس بات پر اتفاق ہے کہ اس دن آپ کی وفات ہوئی تھی اور آپ کی پیدائش کب ہوئی تھی، اس کے بارے میں اختلاف ہے، بہت زیادہ اختلافات ہیں، یہاں تک کہ مہینے میں بھی اختلاف پایا جاتا ہے، کچھ لوگوں نے محرم میں، کچھ لوگوں نے رمضان کے مہینے میں کہا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یوم پیدائش ہوئی ہے، یعنی مہینے میں بھی اختلاف آتا ہے، تاریخ میں تو چھوڑیے، تاریخ میں بہت سارا اختلاف پایا جاتا ہے، لیکن محققین علماء کرام کا یہ کہنا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یوم پیدائش یہ 9 ربیع الاول ہے، یعنی 9 ربیع الاول کے دن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پیدا ہوئے ہیں۔ تو جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم 9 ربیع الاول کو پیدا ہوئے ہیں تو پھر 12 ربیع الاول کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش بنانا ہے کیسے جائز و درست ہے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کا جشن یہ لوگ منا رہے ہیں یا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش کا جشن منا رہے ہیں، کیا کر رہے ہیں؟ اسی لیے ہم دیکھتے ہیں کہ پہلے لوگ کیا کرتے تھے، پہلے 12 وفات کے نام سے لوگ ایسی مجلسوں کو منعقد کرتے تھے، بعد میں جب لوگوں نے اس تاریخ توجہ مبذول کرائی اور کہا کہ دیکھو تم اپنے نبی کی وفات کی خوشی منا رہے ہو، تو ان لوگوں نے اس کو عید میلاد النبی کے نام سے بدل دیا، پہلے 12 وفات کے نام سے لوگ، اسی لیے ہمارے بزرگ حضرات وہ جانتے ہیں کہ لوگ پہلے اس کو 12 یوم وفات کے نام سے یاد کیا کرتے تھے، لیکن بعد میں اس کو لوگوں نے عید میلاد النبی کے نام پر بدل دیا ہے۔ تو درجے کا دیکھا جائے تو یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یوم وفات ہے، یہ لوگ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش نہیں بلکہ وفات کی خوشی منا رہے ہیں، جبکہ صحابہ کرام کے لیے کتنا کٹھن مرحلہ تھا جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہوئی تھی، فاطمہ رضی اللہ عنہ کے لیے، صحابہ کرام کے لیے کس قدر تکلیف دہ چیز تھی، وہ کہتے ہیں کہ اتنی بڑی مصیبت تھی کہ اگر دن پر گرے ہوتے تو وہ بھی رات میں بدل جاتا، یعنی اتنی بڑی مصیبت، پہاڑ کے اوپر گرے آئے تھے تو وہ بھی رہتا رہتا، یعنی اتنی بڑی تکلیف تھی صحابہ کرام کے اوپر، بہت ہی زیادہ غمزدہ تھے صحابہ کرام، لیکن ہمارا حال کیا ہے کہ ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یوم وفات کے موقع پر خوشیاں منعقد کرتے، خوشی کی مجلسیں منعقد کرتے ہیں، جبکہ دیکھا جائے تو اس کو ہم عید میلاد النبی کا نام بھی نہیں دے سکتے ہیں، اس لیے کہ یہ تیسری عید ہے، اسلام میں تو صرف دو ہی عید ہے۔ انس رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت کر کے مدینہ گئے تو آپ نے مدینہ میں دیکھا کہ لوگ جاہلیت کے نام پر دو تہوار بنا رکھے ہیں، اس میں یہ لوگ خوشیاں مناتے ہیں، اس میں یہ لوگ اجتماعی طور پر محفلیں منعقد کرتے ہیں، خوشی مناتے ہیں، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ کیا ہے؟ تو ان لوگوں نے کہا کہ یہ جاہلیت ہی کے زمانے سے یہ چیز چلی آ رہی ہے۔
تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے تم کو اس سے بہتر دو چیز دے دی ہے اور وہ عید الفطر ہے عید الاضحیٰ ہے یعنی یہ دو تیوہار ہے جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتلائے تو یہ تیسری عید کہاں ہو گئی اسلام میں تو صرف دو عید ہے عید الفطر اور عید الاضحیٰ لیکن لوگ اس کو ایک تیسری عید کر کے عید میں بھی اضافہ کر رہے ہیں جبکہ دیکھا جائے تو اس کو عید کہہ نہیں سکتے اس لیے کہ عید کے دن روزہ رکھنے سے منع کیا گیا ہے عید الفطر کے دن آپ روزہ نہیں رکھ سکتے ہیں عید الاضحیٰ کے دن آپ روزہ نہیں رکھ سکتے ہیں لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یوم پیدائش کے موقع پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم خود روزہ رکھا کرتے تھے جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پیر کے روزے کے بارے میں سوال کیا گیا تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ پیر کا دن وہ دن ہے کہ جس دن میری ولادت ہوئی تھی اور اسی دن مجھے نبوت یعنی اسی دن میرے اوپر وحی اترنا شروع ہوئی تھی تو پیر کے دن کے روزے کے بارے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ اس دن میری ولادت ہوئی تھی تو اگر یہ عید کا دن ہوتا تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس دن روزہ نہیں رکھتے اگر کوئی شخص حقیقی معنوں میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ ولادت کی خوشی بنانا چاہتا ہے تو اس کو چاہیے کہ وہ روزہ رکھے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے روزہ رکھا ہے اس دن اور کہا اسی دن میری ولادت ہوئی ہے تو پیر کے دن روزہ رکھنا چاہیے یہ ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سچی محبت اور محبت کے نام پر ہمیں یہ نہیں کرنا چاہیے کہ بیجا خرافات کریں بلکہ ہمیں محبت بھی اسی طریقے سے کرنی چاہیے جس طریقے سے صحابہ کرام محبت کیا کرتے تھے اور ہر مسلمان کو محبت ہوا کرتی ہے لیکن افسوس ہوتا ہے کہ جو لوگ یہ سب افعال نہیں انجام دیتے ہیں جو لوگ ان کی محفلوں میں شریک نہیں ہوتے ہیں لوگ کہتے ہیں کہ یہ لوگ گستاخ رسول ہیں یہ لوگ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت نہیں کرتے ہیں جبکہ ہمارا معاملہ یہ ہے کہ ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرتے ہیں لیکن اس طریقے سے محبت کرتے ہیں جس طریقے سے صحابہ کرام محبت کیا کرتے تھے اور ہمارا تو اس بات پر عقیدہ ایمان ہے کہ محبت نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت یہ ہمیں تمام چیزوں سے پڑھ کر کے کرنی چاہیے یہ ہمارے نبی نے سکھلایا ہے یہ قرآن ہمیں سکھلاتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ہمیں سب سے زیادہ محبت کرنی چاہیے اس کے بغیر کوئی مومن نہیں ہو سکتا ہے محبت کے نام پر خرافات نہیں کرنا چاہیے محبت کے نام پر طرح طرح کی بدعات نہیں انجام دینا چاہیے بلکہ محبت بھی ہمیں اسی طریقے سے کرنی چاہیے جس طریقے سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ نے کیا تھا اور یہ ہمارا ایمان ہے اس لیے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا یؤمن احدکم حتی یکون احب الیہ من والدہ وولدہ والناس اجمعین کہ تم میں سے کوئی بھی شخص اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتا ہے جب تک کہ میں اس کے والد اس کے اولاد اس کی بیوی اس کے تمام لوگوں سے زیادہ محبوب نہ ہو جاؤں یعنی جب تک اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سب سے زیادہ کوئی شخص محبت نہ کرنے لگے اس وقت تک وہ مومن نہیں ہو سکتا ہے اس طریقے سے عبداللہ بن نشاب رضی اللہ عنہ کہتے ہیں صحیح بخاری کی روایت ہے کہ ہم اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ چل رہے تھے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ میں عمر رضی اللہ عنہ کا ہاتھ تھا عمر رضی اللہ عنہ نے کہا کہ اے اللہ کے نبی آپ ہمارے تمام کیوں سے زیادہ محبوب ہیں سوائے میرے نفس کے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اے عمر ابھی بات نہیں بنی ہے ابھی تم کامل مومن نہیں ہوئے ہو اور تم میں سے کوئی بھی شخص اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتا ہے جب تک کہ میں اس کے تمام کیوں یہاں تک کہ اس کی جان سے بھی زیادہ محبوب نہ ہو جاؤں عمر رضی اللہ عنہ نے کہا کہ اے اللہ کے نبی اب آپ ہمارے نزدیک میری جان سے بھی زیادہ محبوب ہیں تب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ یا عمر اے عمر اب تم جا کر کے مومن ہوئے ہو تو اس حدیث سے بھی پتہ چلتا ہے کہ ایک مسلمان کو اپنی جان سے بھی زیادہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرنی چاہیے اور یقیناً اہل حدیث نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سب سے بڑھ کر کے محبت کرتے ہیں لیکن محبت کا ڈھڈورا نہیں پیٹنا چاہیے کہ ہم اس طریقے سے محبت کرتے ہیں بلکہ جس طریقے سے صحابہ کرام نے محبت کیا ہے اسی طریقے سے محبت کرنا چاہیے محبت کے نام پر ہمیں خرافات نہیں کرنا چاہیے محبت کے نام پر بدعات نہیں انجام دینا چاہیے اس لیے کہ صحیح محبت وہی ہے جو صحیح محبت رسول وہی ہے جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کو مانے جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کی اتباع کرے وہ حقیقی معنوں میں محبت کرنے والا ہے ورنہ آپ محبت کا دعویٰ کریں اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کی مخالفت کریں تو آپ حقیقی محبت رسول نہیں ہو سکتے ہیں اس لیے کہ دیکھا جاتا ہے کہ لوگ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کی مخالفت کرتے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی باتوں کی مخالفت کرتے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی باتوں کی مخالفت کرتے ہوئے لوگ آپ کی عمر پیدائش بناتے ہیں اس طریقے سے قبروں پر عرس لگایا جاتا ہے قبروں کو لوگ پختہ کرتے ہیں جبکہ ان تمام چیزوں سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا ہے اگر کوئی حقیقی معنی میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرنے والا ہے تو ان تمام چیزوں سے رک جائے اس لیے کہ یہ محبت کا تقاضا ہے کہ ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کرے اللہ رب العالمین نے قرآن کریم میں فرمایا قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی اے نبی آپ کہہ دیجئے کہ اگر تم اللہ تعالیٰ سے محبت کرتے ہو فاتبعونی تو تم میری اتباع کرو
اللہ رب العالمین یحببکم اللہ اللہ تعالیٰ تم سے محبت کرنے لگے گا ویغفر لکم ذنوبکم اللہ تعالیٰ تمہارے گناہوں کو معاف فرما دے گا تو اگر کوئی شخص حقیقی معنوں میں اللہ تعالیٰ سے محبت کرنے والا ہے اللہ کے رسول سے محبت کرنے والا ہے تو اس کو چاہیے کہ وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کی اتباع کرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کے مطابق اپنی زندگی کو ڈھالے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی ہمارے لیے اسوہ ہے اللہ رب العالمین نے فرمایا لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ تمہارے لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات میں ایک بہترین نمونہ ہے بہترین آئیڈیل اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے لیے تو بات درس کا خلاصہ یہ ہے کہ ربیع الاول کے مہینے میں جو طرح طرح کے خرافات انجام دیتے ہیں عید میلاد منایا جاتا ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ہوئی پیدائش منائی جاتی ہے یہ بدعت ہے اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نہ تو کہیں حدیث مبارکہ میں اس کا حکم دیا ہے اور نہ ہی صحابہ کرام کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بہت زیادہ چاہنے والے تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کرام نے بھی نہ عید کو منایا ہے اور نہ ہی تابعین نے منایا ہے نہ ہی تبع تابعین نے منایا ہے ائمہ اربعہ نے بھی اس چیز کو نہیں منایا ہے بلکہ یہ ساتویں صدی ہجری میں اس کی ایجاد ہوئی ہے اس لیے اس کو آپ دین نہیں سمجھ سکتے ہیں بظاہر تو اچھا لگ رہا ہے لیکن پھر بھی یہ بدعت ہی میں سے ہوگا اس لیے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں جو چیز نہیں پائی جاتی تھی وہ دین کیسے ہو سکتی ہے امام مالک رحمہ اللہ کا ایک قول ہے میں اس کو بیان کر کے اپنی بات کو ختم کر رہا ہوں امام مالک رحمہ اللہ نے فرمایا کہ من ابتدع فی الاسلام بدعتا کہ جو شخص اسلام میں کوئی بدعت ایجاد کرتا ہے ویرا حسنتن اور اس کو حسنہ سمجھتا ہے کہ یہ بدعت حسنہ ہے فقد زعم ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خان الرسالہ تو گویا کہ اس نے اس بات گویا کہ وہ بات کہہ رہا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے رسالت کے پہنچانے میں خیانت کی ہے یعنی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کام کو اس چیز کو نہیں پہنچایا تھا اور یہ لوگ پہنچا رہے ہیں تو اگر کوئی شخص ایسا کہتا ہے یعنی دین میں کوئی نئی چیز ایجاد کرتا ہے بدعت حسنہ کے نام پر تو گویا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر وہ الزام لگا رہا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس چیز کو چھپایا لیا تھا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس چیز کو امت کے سامنے بیان نہیں کیا تھا اور اگر وہ چاہے تو اللہ رب العالمین کے اس قول کو پڑھ لے الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا اس آیت کا ترجمہ آ چکا ہے تو اس آیت کی تلاوت کے امام مالک رحمہ اللہ نے اس کے بعد فرمایا کہ جو چیز پہلے دین میں سے نہیں تھی وہ آج دین میں سے نہیں ہو سکتی اللہ رب العالمین تو ہمیں شرک و بدعت سے بچا اللہ رب العالمین وہ لوگ جو دین کی صحیح سمجھ نہ رکھتے ہوئے طرح طرح کی بدعات انجام دیتے ہیں اللہ تعالیٰ تو ان کو دین کی صحیح سمجھ عطا فرما اللہ رب العالمین تو تمام مسلمانوں کو سچا اور پکا وحید بنا پروردگار عالم میں سے جو مریض ہیں ان کو شفا کے لیے عطا فرما دے تم میں سے جو قرضدار ہیں ان کو قرض کی ادائیگی تو بھی توفیق عطا فرما دے اور ہم تمام مسلمانوں کے درمیان اتحاد و اتفاق پیدا کر دے دین کی صحیح سمجھ عطا فرما آمین و آخر دعوانا